أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. آپ لوگوں نے قرآن مجید فرقان حمید تیسواں پارہ سورہ اعلیٰ کی آخری چند آیات تلاوت فرمائیں، اب ان کا ترجمہ بھی سنیں. قد افلح من تزکا، بے شک جس نے خود کو پاک کر لیا وہ کامیاب ہو گیا. وذکر اسم ربہ فصلى، اور اس نے اپنے رب کے نام لے کر نماز پڑھی. بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا، بلکہ تم دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. والآخرۃ خیر وابقا، اور آخرت بہتر اور باقی رہنے والی ہے. ان ھذا لفی الصحف الاولی، بے شک یہ بات ضرور اگلے صحیفوں میں موجود ہے. صحف ابراہیم و موسیٰ، ابراہیم اور موسیٰ ان کے صحیفوں میں بھی یہ بات موجود ہے. اللہ تعالی ہم سب کو سفینہ مصطفی میں استقامت عطا فرمائے. آمین.